तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप सबको मुर्शिद साईं सरकार की सिलसिला सबज़पोश बुखारी पर खुश आमदीद कहते हैं। ये सिलसिला कोई आम सिलसिला नहीं, ये सिलसिला अहले बैत अलैहिस्सलाम से जुड़ा हुआ है, जो इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से होता हुआ हज़रत सैयद मोहम्मद शाह सबज़पोश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचा और वहाँ से होता हुआ 36वें पुष्प पर मुर्शिद साईं सरकार तक पहुँचा और चला आ रहा है। इस सिलसिले का मकसद शिर्क व बिदात से दूर रखना, तावीज़ात से दूर रखना और फ़ैज़ान अहले बैत, तालीमात अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़रिए, वज़ाइफ़ के ज़रिए आपके मसाइल का हल करना और आपकी ज़िंदगियों और आपके दिलों को मुनव्वर करना है। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ मांगें और जो वजीफ़ा आपको इस वीडियो में बताया जाए उस वजीफ़ा पर अमल करें। आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आज के दिन की, जो है बरोज़ मंगल, जो सब्र, ताकत, इम्तिहान और फैसले का दिन है। इसलिए दुखों के मारे हुए लोगों, सुन लो, आज मंगल का दिन है और मंगल कोई आम दिन नहीं होता। मंगल वो दिन है जो आजमाइश लेकर आता है, जो इंसान को याद तो दिलाता है और तोड़ता भी है, लेकिन फिर ऐसा मजबूत बनाता है कि दुनिया हैरान रह जाए। मंगल का ताल्लुक मरीख से है और मरीख का मतलब है हिम्मत, ताकत, गुस्सा, जंग, फैसला और हक व बातिल के दरमियान फ़र्क। इसलिए अगर पिछले कुछ दिनों से आपको लग रहा है कि लोग आपके ख़िलाफ़ हो गए हैं, मेहनत का फल नहीं मिल रहा, रिस्क रुका हुआ है, दिल में गुस्सा, बेचैनी या इंतकाम के ख़यालात आ रहे हैं, या कोई आपको खामोशी से नुकसान पहुंचा रहा है, तो समझ लो मंगल का दिन आपको जगाने आया है। ये दिन कहता है अब फैसला करो, या तो सब्र के साथ अल्लाह को चुनो या गुस्से के साथ शैतान का रास्ता चुन लो। इसलिए मेरे चाहने वालों, आज की बातें आम नहीं होंगी। आज की बातें उन दिलों के लिए हैं जो बार बार टूट कर भी अल्लाह से जुड़े हुए हैं। आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि आखिर में दिया गया वजीफ़ा और सदका दुश्मनों की चाल, नज़र बद, काला असर और रिज़्क़ की बंदिश सबको तोड़ सकता है इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। मंगल के दिन की मजमूई रूहानी कैफियत की बात करेंगे तो आज का दिन बता रहा है कि गुस्सा जल्द आएगा, बात बात पर दिल दुखेगा, पुराने ज़ख्म ताज़ा होंगे, किसी की बात तीर की तरह लगेगी। मगर एक बात याद रखें, ये सब इसलिए नहीं कि आप टूट जाएं, बल्कि इसलिए कि आप समझ जाएं अल्लाह आज देख रहा है कौन गुस्से में सब्र करता है, कौन ताकत पाकर आजिज़ी इख्तियार करता है, कौन बदला लेने के बजाय दुआ को चुनता है। आज अगर आप खामोश रहे तो कल अल्लाह आपके हक़ में बोलेगा। अब बात करेंगे तमाम बुरूज की तफसीली और रूहानी पेशगोई के बारे में। सबसे पहले बात कर रहे हैं एरीज़ की, जो कि आग और आजमाइश का बुर्ज है। तो एरीज़ वालों, आज तुम्हारे अंदर आग बहुत है, मगर याद रखो हर आग रोशनी नहीं देती, कुछ आग सब कुछ जला भी देती है। अगर आपके कैरियर की बात करेंगे तो आज किसी से तकरार हो सकती है, खामोश रहना फतेह है। मोहब्बत की बात करेंगे तो गुस्सा रिश्ते तोड़ सकता है, नरमी बचा सकती है। इसलिए आज का आपका रूहानी पैगाम है, जो तुम्हें चढ़ा रहा है वो तुम्हें गिरा नहीं सकता जब तक अल्लाह तुम्हारे साथ है। अब बात करेंगे टॉरस की, जो कि सब्र का इम्तिहान है। तो मेरे सब्र वालों, टॉरस वालों, आज अल्लाह तुम्हें आजमा रहा है कि तुम शिकवा करते हो या शुक्र। अगर आपके रिस्क की बात करेंगे तो रिस्क में देर है, अंधेर नहीं। अब बात करेंगे आपके रिश्ते की, तो किसी करीबी का रवैया दुख देगा। अगर बात करेंगे आपके लिए ख़ास पैगाम की, तो खामोश सब्र सबसे बड़ी इबादत है।
اب بات کریں گے جیمنائی یعنی کہ برج جوزا کی، جن کی زبان کا امتحان ہے۔ تو جوزا والو، آج تمہاری زبان تمہاری سب سے بڑی طاقت بھی ہے اور سب سے بڑا امتحان بھی۔ اگر آپ کے کیریئر کی بات کریں گے تو غلط بات نکل گئی تو نقصان ہو سکتا ہے۔ محبت کی بات کریں گے تو الفاظ سنبھال کر بولو۔ آج کے لیے آپ کا خاص پیغام ہے، خاموشی میں بھی حکمت ہوتی ہے۔ اب بات کریں گے کینسر یعنی کہ برج سرطان کی، جو کہ دل کی جنگ لڑنے والے ہوتے ہیں۔ تو میرے حساس سرطان والوں، آج تم دل سے لڑو گے اور دل ہی جیتے گا۔ اگر خاندان کی بات کریں گے تو ماں یا گھر کا کوئی فرد پریشان ہو سکتا ہے۔ روحانی کیفیت کی بات کریں گے تو آنکھ سے آنسو نکلیں گے اور وہی آنسو دعا بن جائیں گے۔ اب بات کریں گے برج اسد کی، تو میرے شاہی اسد والوں، آج انا کو تھوڑا جھکانا ہوگا ورنہ نقصان ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے مال کی بات کریں گے تو پھنسے ہوئے پیسے کا معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ رشتوں کی بات کریں گے تو یہاں پہل تم کرو، اللہ تمہیں عزت دے گا۔ اب بات کریں گے ورگو یعنی کہ برج سنبلا کی، تو سنبلا والوں، زیادہ سوچ دل کو بیمار کر دیتی ہے۔ کیریئر کی بات کریں گے تو غلطی نکل سکتی ہے، دھیان رکھو۔ آپ کے لیے پیغام ہے، ہر مسئلہ تمہارے کنٹرول میں نہیں، کچھ اللہ پر چھوڑ دو۔ اب بات کریں گے لیبرا یعنی کہ برج میزان کی، تو میزان والوں، آج فیصلہ ٹالنا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ محبت کی بات کریں گے تو دو راستے ہیں، ایک چنو۔ آپ کے لیے آج کا پیغام ہے، سچ کڑوا ہے مگر نجات دیتا ہے۔ اب بات کریں گے اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب کی، جو دشمنوں کی پہچان والے ہیں۔ تو عقرب والوں، آج دشمن سامنے آ سکتا ہے یا راز کھل سکتے ہیں۔ اگر آپ کے مال کی بات کریں تو جلد بازی نقصان دے گی۔ روحانی پیغام کے لیے اللہ تمہیں بچا رہا ہے، سمجھ جاؤ۔ اب بات کریں گے برج قوس کی، تو قوس والوں، آج دل کہے گا یہ راستہ میرا نہیں۔ کیریئر کی بات کریں گے تو نئی سمت کا خیال آئے گا۔ آپ کے لیے آج کا پیغام ہے، ڈر مت، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ اب بات کریں گے کیپریکون یعنی کہ برج جدی کی، تو جدی والوں، آج بوجھ زیادہ لگے گا مگر یہی بوجھ کل عزت بنے گا۔ خاندان کی بات کریں گے تو بزرگوں کی دعا لو۔ اب بات کریں گے برج دلو کی، جو کہ انوکھی سوچ والے ہوتے ہیں۔ تو دلو والوں، آج تم سب سے مختلف سوچو گے اور لوگ نہ سمجھ پائیں گے۔ اب بات کریں گے آپ کے کیریئر کی، تو نیا آئیڈیا کام کرے گا۔ آپ کے لیے آج کا پیغام ہے، اپنے آپ پر یقین رکھو۔ اب بات کریں گے پائسز یعنی کہ برج حوت کی، تو حوت والوں، آج روح بہت قریب ہے، اللہ کے قریب ہونے کا دن ہے۔ خواب سچے اشارے مل سکتے ہیں، اس لیے ان پر عمل کرنا ہے اور دل کو سچا رکھنا ہے۔ آپ کے لیے آج کا پیغام ہے، آج آپ کی دعا رد نہیں ہوگی۔ اب بات کریں گے آپ سب بروج کے لیے خاص وظیفہ کی، جو کہ منگل کے دن کا طاقتور وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ خاص طور پر دشمنی، نظر بد، رزق کی بندش، غصہ اور ناکامی کو ختم کرے گا۔ منگل کی رات وضو کر کے تنہائی میں بیٹھ جائیں، پھر 313 مرتبہ پڑھنا ہے، یا قہارو، یا جبارو، یا اللہ۔ پھر سماعت فرما لیں، 313 مرتبہ پڑھنا ہے، یا قہارو، یا جبارو، یا اللہ، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے، اور آخر میں یہ دعا کرنی ہے، یا اللہ میرے دشمنوں کے شر سے بچا، میرے رزق کو کھول دے، میرے دل کو سکون عطا فرما اور مجھے صبر والوں میں شامل فرما۔ آج کے لیے آپ کا خاص صدقہ ہے جو کہ بہت ضروری ہے، کیونکہ منگل کے دن صدقہ بہت طاقت رکھتا ہے۔ آپ کسی مزدور کو پانی پلا سکتے ہیں، کسی بیمار کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اور کسی جانور کو خوراک لے کر دے سکتے ہیں، یا کسی کو دل سے معاف کر سکتے ہیں۔ یہ آج کا صدقہ ہے۔ پھر سن لیں، کسی مزدور کو پانی پلا دیں،
کسی بیمار کے لیے دعا کر دیں، تیمارداری کر دیں، کسی جانور کو خوراک دے دیں، کسی بھی جانور کو، یا کسی کو دل سے معاف کر دیں۔ یاد رکھنا صدقہ تقدیر کے وار کو بھی روک دیتا ہے، صدقہ تقدیر کو بدل دیتا ہے، یہ خاص اللہ رب العزت کی طرف سے ہے۔ تو اس لیے سن لیں، یہ دن منگل کا دن ہے، منگل کا دن آزمائش، غصے کا دن ہے، دشمن ہیں، مشکل ہے، مگر اللہ بھی ہے، اور جس کے ساتھ اللہ ہو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ دعا میں یاد رکھنا اور ویڈیو کو دوسروں تک پہنچانا کسی ٹوٹے دل کے لیے نجات بن سکتا ہے۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور ایسٹرولوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا علم تجربہ نہیں، وراثت ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ ہم تعلیمات اہل بیت علیہ السلام اور فیضان اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے آپ کی زندگیوں اور آپ کے دلوں کو منور کرتے ہیں اور آپ کے مسائل کا روحانی حل کرتے ہیں۔ یہ علم اہل بیت علیہ السلام سے سینہ بسینہ امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام سے ہوتا ہوا حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ تک اور وہاں سے ہوتا ہوا مرشد سائیں سرکار تک چلا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے برگزیدہ بندوں اور انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور آپ کو اپنی مخلوق میں خیر بانٹنے والا بنائے۔ الہی آمین۔